ఎన్నో తారీఖు తారీఖు కానీ కదా حضرت مولانا عباس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مطلب سنا, آپ فرماتے تھے ہماری محنت سے کچھ عبادت زندہ ہوئی ہے, ہماری محنت سے کچھ عبادت زندہ ہوئی ہے, باقی شور میں زندہ نہیں ہے الا ماشاء اللہ. شاید سونے سے ایک کہنا ہی مشکل ہے, کون سا گھرانہ ایسا ہے امت میں اس میں شریف پردہ زندہ ہو, علماء کا گھر دیکھ لو, دعوت والوں کا گھر دیکھ لو, خانقاہ والوں کا گھر دیکھ لو, شاید کوئی گھر ملے گا سو میں سے جس گھر میں شریف پردہ زندہ ہو, باقی سے پردہ فرض ہے, دیوا سے پردہ ضروری ہے, بہت بڑا گناہ ہے. کس کس گھر میں زندہ ہے ہم نے بہت کم دیکھا ہے. میں نے حضرت مفتی عبد الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ بنگلہ دیش والے سے بیعت کی درخواست کی, تو مجھے پوچھا, میں نے شاید پوچھا کہ کیا معاملات ہے, کتنا ذکر ہے, کتنا تلاوت, کہنے لگے دو تین سوال کا جواب دو. پہلا سوال یہ, کیا گھر میں شریف پڑتا ہے؟ نہ ہو تو بیعت نہیں کرتا, پہلے اس کو زندہ کرو. فرما دیتے علماء کے گھر سے شریف پڑتا ہر مردہ ہو گیا, عوام کیا بنتا. تو دین کے شعبے زندہ نہیں ہیں, عبادت زندہ ہے. اور حضرت مفتی عثمانی صاحب بہت اچھی بات فرماتے ہیں کہ آج لوگوں کو زندہ نہ کہو, عبادت گزارو ہو, آپ کو زندہ نہیں ہے اللہ ماشاء اللہ, سب عبادت گزار ہے, کوئی نماز پڑھ لیتا ہے, روزہ رکھ لیتا ہے, کوئی زکات دے. 24 گھنٹے کا دن پانچوں شعبوں کا دن زندہ نہیں ہے, یہ بہت بڑا ظلم ہے, بہت بڑا ظلم ہے. اللہ ظالم کو کامیاب نہیں کرتا. صرف ایمان کا شعبہ دے دے الحمد للہ, اللہ کا شکر مانے کہ اللہ کا ہمارا عقائد صحیح رہتے ہیں, ہم بہت اللہ کا فضل ہے, ہم گمراہ ملکوں میں نہیں ہیں. علماء دیوبند کا مسلک الحمد للہ حدیث و قرآن کا بالکل نچوڑ ہے, بالکل نچوڑ ہے. ہمیں شکر ادا کرنا ہے, اللہ نے ہمیں اس مسلک پر رکھا ہے جو بالکل صحیح اور مکمل صحیح ہے. ہمارا ایمان الحمد للہ بہتر ہے, ایمان کے شعبے کمزور ہیں, ایمان مضبوط ہے عقیدے کے اعتبار سے, اس سے بہت کمزوری آ گئی, ہمارا توقع ختم ہو گیا. تو میرا موضوع نہیں, جیسے مجھے بات ہے ظاہر, ہر آدمی کو دیکھو مذہب پر جادو ہے, سہر ہے, نظر لگ گئی ہے, جنہ میرے پیچھے پڑا ہے وہ باہر کٹے ہوئے ہمارے پیچھے بڑھ گئے, وہ اپنے کام سے لگے ہوئے ہمارے جو باہر کٹے جا رہے ہیں. یعنی ہمارا ایمان بہت بڑی کمزوری ہے, ہر وقت سر درد ہو نظر بد ہے, پیٹ میں درد ہو کسی نے جادو کر دیا ہے, اس کو شریف اس کو پسند نہیں فرمایا. دیکھو تعلیم جائز ہے, ناجائز نہیں, خراب نہیں, تعلیم کو اجرت بھی جائز ہے, لیکن تعلیم کون کرے گا, عامل کون ہوگا, کم سے کم نمازی تو ہو. آج ایسے عامل کرے نماز نہیں پڑھتے, وہ کتابیں کا اثر کیا ہوگا؟ ایک عامل ہے, 5 وقت کا نماز بھی ہے ماشاء اللہ, شریف داڑھی ہے, بڑے بڑے گناہوں سے بچنے کا اہتمام کرتا ہے, ٹھیک ہے, اس کے عمل اللہ آپ کے ساتھ اثر ڈالیں گے کیونکہ اس کی زندگی میں عمل ہے. ہمارے پاس ایک صحابہ ہے کینیڈا سے, نام ملے گا, داڑھی صبح چڑھ شرٹ پہن, نماز ایک نہیں اور بہت بڑا عمل بن رہے, ایک آئے اس کے پیچھے لگ گیا ہے میرے دوست, میں نے کہا مطلب آپ کو اللہ دل میں دیا ہے, اس کے پیچھے آپ گھوم رہے ہیں جو نماز نہیں پڑھتا, اس کا لکھا شرط شر و شفا شرط کے خلاف کے آکاری کا اثر کیا ہوگا؟ بہت بہت بڑے آدمی چلتا ہے, بہت بڑے بزرگ آدمی, ایک عالم مجھے کہہ رہے ہیں بہت پہنچا ہوا آدمی ہے, کیا ہر آدمی نے شریف کی نگاہ میں کلم کلا فاسق ہے, کلم کلا فاسق, اس کے علاوہ میں کیا اثر ہوگا؟ حارث کرنا جائز ناجائز ہو یا حرام ہو, لیکن اگر پیٹ پہ درد ہو تو سر میں درد ہو میں نے کہاں سے نکلا, کم از کم علماء کا احتیاط کرے, اپنے آدمی کا وہ صحیح کرے. اے معاذ رضی اللہ عنہ,
سارے ذمہ جمع ہو جائے تجھے نقصان پہنچانے پر, اور اللہ نے کہا ہے اللہ کی قسم ذرا نقصان نہیں پہنچا سکتا, ذرا نقصان. جنات کیا ہوتے ہیں, ذرا نقصان کیا کرتے ہیں, اللہ کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں ہوتی. ہمارا توکل اللہ پر, اللہ کے ذات کے مضبوط ہمارا ایمان ہو, کسی بل میں کچھ نہیں ہے, ساری طاقت اللہ کے ہاتھ میں ہے, اللہ جو چاہے گا وہ کرے گا, مقدر ہوگا تو ظاہر کرے گا, مقدر ہوگا جنات کا اثر ہوگا. اللہ سے پناہ مانگو, معاذ اللہ, اللہ سے پناہ سب سے پہلے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کی لازم نے پہلے بنا پاتے جن سے جب یہ دور سے لازم کرے تو بکرم کو بنناس اپنے سب چھوڑ دیا, کسی کو پڑھتے ہر روز فجر کی نماز کے بعد تین مرتبہ پڑھ لو, مغرب کے بعد تین مرتبہ, کوئی اظہار اثر نہیں کرے گا ان شاء اللہ, کوئی جنات اثر نہیں کرے گا, کوئی نجبت اثر نہیں کرے گی. اس زمانہ, یہ زمانہ فطروں کا زمانہ ہے, اس زمانے پر حفاظت دعاؤں سے کرو, عامل ہوتے نہیں دعاؤں سے, دعا میں بہت بڑی اللہ نے طاقت رکھی ہے, بہت بڑا حفاظت کا ذریعہ دعا ہے. ایک پورا اللہ نے ایک نظام رکھا ہے دعاؤں, مفتی ضروری صاحب سے میں نے سنا ان کے بیان, ایک عرب عالم نے دعا پر کتاب کی ہے, 12,000 دعائیں جمع کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم, 12,000 ہوگی کتنی جمع کی اتنی. اللہ کے نبی نے ہمیں کبھی محتاط نہیں چھوڑا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, ہر چیز کا عمل بتا دیا, ہر چیز کا. مارے جو قرآن کے حدیث میں نے مجھے جدا مانا کسی جگہ ہے, شاید کسی دل میں نہیں ہے, کہ جو آدمی ہر فرض نماز کے بعد سورہ فاتحہ پڑھ لے, چھوٹا عمل ہے, وفاظ اور سب کو یاد ہے, عوام بھی یاد کر سکتے ہیں, قرآن میں دیکھ کر پڑھ لے, اس نے کہا تم اوپر پڑھے, ہر فرض نماز کے بعد سورہ فاتحہ ایک مرتبہ, آیت الکرسی ایک مرتبہ, شہید اللہ علیہ ایک آیت چھوٹی تھی, شہید اللہ کو لائے ایک پڑھ لو, اور قل اللہ مالک الملک یہ دو آیت ہے, یہ چار آیتیں پڑھ لے ہر فرض نماز کے بعد, اللہ تعالیٰ کا وعدہ سنو اس پر, اللہ فرماتے جو یہ پڑھ لے گا میں اس کو اپنی ذمہ داری پر جنت میں داخل کروں گا, پہلا انعام اپنی ذمہ داری پر, دوسرا انعام میں اس کو حدیث و قدس میں جگہ دوں گا. ہم سورت نے کتاب لکھی ہے احوال العابدین, اس میں جو بھائی حدیث و قدس کیا کیجیے, جنت میں بہت اعلیٰ مقام ہے, اللہ یہ پڑھنے پر کچھ جگہ جگہ دیں گے, جنت تو اللہ دیں گے, جنت بھی اللہ وہ جگہ دیں گے جو حدیث و قدس ہے, بہت اعلیٰ مقام ہے. تیسرا انعام اللہ تعالیٰ روزانہ 70 مرتبہ, گزر کے 70 نہیں 70 ہمارا 70 70 مرتبہ نظر رحمت کریں گے اس بندے پر, اللہ کی ایک نظر ہو جائے رحمت کی, ایک نظر کافی ہے دنیا آخرت کی, ہر نماز کے بعد پڑھنے پر اللہ پاک 70 مرتبہ نظر رحمت کریں گے. چوتھا انعام اللہ تعالیٰ اس کی 70 حاضریں پوری کر دیں گے, 70 حاضر اللہ پوری کرتے باقی کیا رہا. پانچواں انعام اللہ اس کو حاسد سے, ہر شریر سے, ہر سحر جن جادو سے محفوظ فرما دے. اور چھٹا انعام اللہ اس کو دشمنوں پر غالب کر دیں گے. ہم پڑھ لو عامل ہوتے پیچھے, یہ پڑھ لو اللہ کا وعدہ ہے, سارا عامل ایک طرف, نبی کا ارشاد ایک طرف صلی اللہ علیہ وسلم, چھوٹا سا عمل ہے 2 منٹ کا, 2 منٹ لگے بہت زیادہ ہے, وعدے کتنے بڑے بڑے ہیں, جنت کا وعدہ, جنت میں اعلیٰ مقام کا وعدہ, 70 نظر رحمت کا وعدہ, 70 حاجت پوری ہونے کا وعدہ, ہر حاسد سے حفاظت کا وعدہ, ہر حاسد پر غلبے کا وعدہ. معمولی بات ہے کیا میرے دوست, ہمارے ذہن پتا نہیں کیا شیطان نے ڈال دیا ہے, جب کوئی ذہن, جب کوئی بات آئی گھر میں, میاں جی میں لڑائی جھگڑا ہو گیا ہوتا ہے, انسان مزاج کے بھی نہیں ملتا, طبیعت نہیں ملتی, ہو سکتا ہے فور میرے گھر میں جادو جا رہی, ہر چیز میں جادو, ہر چیز میں جادو, ہر چیز میں جادو. آپ نے ارشاد فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن عرش کے سائے میں جن کو اللہ خاص جگہ دے گا اور بغیر حساب جنت میں داخل کرے گا, ان میں وہ طبقہ ہوگا قیامت کے پیچھے نہ پڑے, حضرات کے پیچھے نہ پڑے, اللہ پر یقین رکھتے, اللہ پر بہت کم رکھتے. میں نہیں کہتا کہ نظر حق میں, نظر حق, النظر حق, ہمارا عقیدہ ہے, نظر بد حق ہے,
جنات کا ستانا حق ہے، جادو صاحب حق ہے، مگر اس وقت 99% تو وہم ہے، وہم، شاید 1% کوئی سہارا ہو، 99% وہم، کچھ نہیں، بس وہاں پہ پڑا ہوا ہے، ہر ایک کو دشمن سمجھتا ہے، عجیب بات ہے. ہمارے ممبر سے ایک آدمی وہاں پہ ہمارے گاؤں ڈالے کے ہیں، ایک آدمی کے پاس گئے، ذرا منصب مجھے بہت کوئی پریشانی ہے، عامل آپ کے کر تو عامل آپ کو بھی کہتے آپ کو کچھ نہیں، اور جو کہتے ہیں نہ کہ آدمی ہماری مصیبت یہ کہ یار بھی کیا کرے بےچارا، اس کو کچھ تو کہنا پڑے گا، یہی کہیں گے بتانا کہیں آ رہے ہیں، یہ کوئی جانتا نہیں ہے، اور جو گیٹ اس پر کالا جادو ہے بہت زبردست، اس پر سہار ہے بہت زبردست، دل سے بڑا ہے وہ مجرم پہنچا ہوا ہے، آ کے مزہ بجا کا جھنڈ میں نہ پہنچا ہو، دھوکہ باز بیمار اور مریض اور محتاج کو زیادہ پریشان کرنے والا، مجبور مجبور کسی مجبور کا مجبور میں فائدہ اٹھانے والا، کہ ایسا کر لوگ جھنڈا میں پہنچا دیا، تو گئے آدمی کے پاس کہ تیرے بھائی نے جادو کیا ہے، 30 سال دونوں بھائیوں کا تعلق ایک لمحے میں توڑ دیا، کوئی سوچتے نہیں ہمارے لوگ، اس عالم کو بھی کہنے کا حق ہے، کسی کو حرام اور ناجائز باتیں کہنا کہ تمہارے بھائی نے جادو کیا ہے، تمہیں کہہ رہے تمہارے لوگ ہے، 30 سال تعلق ٹوٹ گیا، میرے پاس آئے دونوں بھائی، بہت سمجھایا، مگر دن میں جب بات گھس جاتے ہیں نہیں کرتے، یہاں تک بات پہنچی، اس خاندان کے 6 افراد گاڑی لے کر موسم کو مارنے کے لیے گئے، لیکن کچھ بڑوں نے بچا لیا کہ چلو ایک عالم ہے ایمان میں چھوڑ دو، اپنا نقی تو صحیح کر لو، اپنے ایمان کو بس صرف نظر اللہ پڑھو، بس جب کوئی حالات آئے اللہ کا جھک جاؤ، بس ساری طاقت سچ میں اللہ ہے، سب کے قلوب اس کے دست سے قدرت، وہ تو چاہے گا وہ کرے گا، اس سے کچھ نہیں ہو سکتا، نظر کا لگنا حق ہے، نظر لگ سکتی ہے، آپ کی جنت میں صحابی آیا رضی اللہ تعالیٰ نام کو مجھے یاد نہیں، مشکا تک گئی روایت بارہ عامر بن ربیعہ، سہیل بن حنف، سہیل بن حنیف، سہیل بن حنیف کو نظر لگ گئی، عامر بن ربیعہ کے دونوں صحابی رضی اللہ تعالیٰ یہ غسل کر رہے ہیں، ہمارے طرف غسل کرنے تھے اس وقت، لوگ باہر غسل کرتے تھے، ان کی پہن غسل کر، بہت حسین اور جمیل اچھے بداوت صحابی رضی اللہ عنہ، عامر بن ربیعہ کی نظر لگ گئی تو کیا کہا زبان سے، ایسا حسین جس میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں، زبان سے اتنا بولنا تھا ڈھم دے کے گرے، کیسی نظر لگے تھی، ایک جملہ زبان سے کہا بس، اتنا خوبصورت جس میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں، فوراً گرے، ان کے بیٹا ہے آپ کی خدمت میں، حضرت میرے والد صاحب کا دیدار ہو گئے، یہ تو گر پڑے بےہوش ہو کر، کہا کہ کیا ہوا، قصہ سنایا، آپ نے حضرت عامر کو بلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حدیث میں پتہ اللہ تعالی ان پر غصہ کیا ہوا، کیوں مسلمان کو دیکھ کر آپ نے برکت کی دعا لگی، اس لیے ہمیں حکم ہے اللہ کوئی چیزیں دے دے گا ماشاء اللہ، علماء لکھتے ہیں اپنے بچے کو کوئی نہ کہہ لو خود کہہ لو ماشاء اللہ، کسی نے دیکھا آپ کے بچے کو بہت حسین بچہ ہے، اس نے آپ کو کہہ دو ماشاء اللہ، اللہ بچا دے گا، باپ ان کو بلایا ڈانٹا اور یوں فرمایا کیوں اپنے بھائی کو قتل کرتے ہو، برکت کی دعا کیوں نہیں تھی، برکت کی دعا دے دیتے ماشاء اللہ کہہ دیتے، اللہ حفاظت کروا دے، آپ کو علاج کر دے گا، آپ کسی آدمی کو علاج علاج پتا ہی نہیں ہے، منع کرتے ہی تو آپ نے کیا علاج تجویز کیا اللہ کو، آپ نے عامر رضی اللہ کو بلایا ڈانٹا کہا اچھا وضو کرو چہرہ دلوا ہاتھ پیر، اور حدیث میں ہے کیا آپ نے سطر کا حصہ بھی دھلوایا، یہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے سطر کا حصہ بھی دھلوایا، اس پانی کو جمع کیا اور مریض پر ڈالا، کیسا ڈالا کھڑے ہو، سیوتی نے رحمہ کے لکھا ہے یہ عمل خلاف قیاس ہے، یہ بڑی ہے بس، اس پر اکلت گھوڑے دوڑائیں گے، آپ نے یہ عمل کیوں تجویز کیا، وضو کیوں کروایا اور سطر کی جگہ کیوں دھلوائی، یہ پانی کیوں ڈالا، یہ اللہ کی طرف سے بات ہے بس، شروع کی لکھتے ہیں کہ آج بھی عمل مؤثر ہے، اگر بول کر کے دیکھے رکھے گا
आदमी, लेकिन करेगा वहां हमें क्या पता किसने किया है, वो वहां तो पता था। यहां पे ऐसा नहीं कि किसे बेचारे गैर मुस्लिम को जाकर मुस्लिम करा दे दे वहां को निकाल दो अल्लाह के पास। एक मरतबा हमें के पीछे बोलोगे जिंदगी भर पड़े रहोगे, निकलोगे ही नहीं। आज तक मैंने किसी आदमी को आमने से अच्छा होता नहीं देखा, आज तक होगा तो हो सकता है हुआ, मैंने नहीं देखा वल्लाह, मुझे यकीन नहीं आता, बिल्कुल यकीन नहीं लगता, बिल्कुल मानता नहीं। इस बंद अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह से मांगो, उसके हाथ में सब कुछ बीमारी वही शिफा वही देगा, कौन शिफा दे सकता है, वही जात है। हमारे ईमान का तो यह हाल है, दीनदार वही बात, इबादत गुजार, इबादत गुजार लोगों में यह बात है, हर चीज में वहां, हर चीज में वहां, हर चीज में वहां। हमारे ईमान का यह हाल, ईमान के एक शोबे इबादत जैसी हमारी हम जानते हैं, अल्लाह ताला अपने फजल से कबूल फरमा देगा। कोई एक सिलता हमारा ऐसा अल्लाह के सामने पेश करते हैं, सिलता नहीं है, खैर करीम जात है, अल्लाह उसको कबूल फरमा। यह शोबा बिल्कुल जिंदा है, अल्हम्दुलिल्लाह इबादत का शोबा बिल्कुल जिंदा है, लोग नमाज पढ़ते हैं और मसाला और नवाफिल का भी अहतमाम है, गिलावत का भी अहतमाम है। दूसरे शोबे मुआमलात का शोबा, अखलाक का शोबा, मुआशरत का शोबा बिल्कुल तकरीबन मुर्दा है। यह हमें इतनी नजर नहीं आता कि मुआमलात की कोई दिन है, नजर नहीं आता। बहुत कम लोग इस वक्त में अपनी बहनों को बरासत में हिस्सा देते हैं, बहुत कम लोग। अल्लाह का हुक्म है, बुखार की रिवायत है, बरासत को सही से ही तकसीम करो, उसके हर उसका हक पहुंचाओ। हदीस में फरमाया है नमाज़ में जो आदमी किसी का माल बरासत खा जाए, अल्लाह अल्लाह जन्नत को उसको बरासत से महरूम कर देगी। नमाज पढ़ ली, माल खा गए लोगों का, नमाज कबूल हो जाएगी, कुछ नहीं। हमारे नाना पर पड़े हफ्ते में हाजी बाजार में उड़बट करते रहो, उबड़े पड़ते रहो, कुछ नहीं होगा। बरासत बहुत अहम मसला है, बहनों का हक है, अल्लाह ने तय कर दिया है। उलमा लिखते हैं अल्लाह पाक ने कुरान में बहुत शॉर्ट अहकाम बयान किया कि तुम सलाह नमाज कायम करो, तफसील आसान को छोड़ दी, बरासत को कायम करना कुछ दो रुकू में, बहन का हक कितना, भाई का हक कितना, बला का हक कितना, अस्पताल पूरा हक को बयान करना। यदि हमें मुर्दा हो गया था, पांच वक्त का नमाज ही है वरासत कहा जाता है, हज कर रहा है वरासत कहा गया, उम्र उम्र क्या काम आएंगे तुम्हारे, और हज क्या काम आएंगे तुम्हारे। हम किसी का हक मात्र कैसे हज कर सकते हैं। हर आदमी को अपना हक पूरा पहुंचाओ, दुनिया खत्म हो जाएगी, आंख बंद हो जाएगी, आखिरत में एक पहले का हिसाब देना पड़ेगा, पहले मालूम होगा नहीं होगा या फिर चले गए आदमी की। देखो वरासत कितने हम चीज है, एक समझाऊ बीमार थे बैठे थोड़ी देर हुई, शिकायत का आराम शुरू हो गया बीमार मरीज को, और आपके सामने उसकी वफात हो गई, आप बैठे हुए हैं। जैसे वफात हुई तो हजरत ने पहला काम क्या किया, दिया जल रहा था ना, बुझा दिया, दिया जल रहा था, हमारा तो लाइट थी, दिया जल रहा था, तो ग्रहण का हजरत ने क्या काम किया, दिया जल रहा था रोशनी आपने बुझा दिया, क्या जवाब दिया। पर मैं देखो अब तक दिए में जो तेल है वो इस आदमी का था, अब इसकी वफात हो गई, अब ये तेल बारिश होता है मुझे हक नहीं, मैं तो इस्तेमाल करूंगा। कितना हमारा कवि में अहतमाम था, एक दिए में कितना तेल जल जाता, फौरन बुझाया था ना, अब जायज नहीं कर ले मैं फायदा उठाऊं, एक दूसरे का हक है, बारिश होता हक हो गया था, हम लाखों के लाखों का रहे हैं ऐसा नहीं होता, लाखों के लाखों। हजरत मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनकी आदम है पाकिस्तान की, उनकी वफात हो गई तो डॉक्टर अब्दुल आलिम रहमतुल्लाह अलैह ने खास साथी किए, वो तशरीफ लाए जनाजे के लिए, जनाजा रखा हुआ, डॉक्टर साहब ने बहुत कमजोरी थी, बहुत जवाब था। अगर तभी साहब रहमतुल्लाह दामन होता बुलाते कि मैंने
حضرت حکمت نے ایک معلوم پیش کیا, کہتے ہیں میرے والد صاحب کا معلوم ہے اور قوت کا ہے اللہ تعالیٰ بہت بہت ہے. تو آدمی نے لیا کیا میاں محمد تقی یہ تو وارث ہو گئے آپ کا کب ہے لگاؤ حضرت کہاں جا رہی ہے. ایک چمچ معلوم ٹھہرا تھا قوت کے لیے, والد صاحب کا تھا ہاتھ پہ پکڑا. مولانا تقی صاحب کو کہہ رہے ہیں بہت بڑا عالم ہے, ہر سب عالم نہیں ہے, وہ عالم گھر تھے, وہ علماء کے بھی باپ تھے, لوگوں کو عالم بنانے والے تھے. کیا محمد میاں محمد تقی یہ معلوم تو وارث ہو آپ کا ہے کہ آپ کو لے لے رہے ہیں. مولانا تقی صاحب کو وہ میرے بھی ساتھ بات نہیں, میں واپس چلا گیا دو منٹ کا پھر آیا کہ حضرت سب وارث بالغ ہے سب ادھر ادھر آپ کھا لیں گے. سب کو پوچھ کر آیا ہوں ایک چمچ معذور کے لیے سب کی اجازت ہے پھر کھایا. سبق دیا امت کو, علماء کو سبق دیا, تلامذہ کو سبق دیا کہ دنیا میں وراثت کتنی اہم چیز ہے. ہم لوگ کو کوئی سمجھے معاملات کا دین مردہ ہے, یہ ظلم ہے, اللہ ظالم کو کامیاب نہیں کرتا. ایک آیت قرآن کے ہمارا بھی ہے اللہ ظالم کو کامیاب نہیں کرتا, یہ ظلم ہے. آپ ہمارے پاس چاہتا سیاح لوگ ایک اور مصیبت ہے سیاح لوگ, اس کو ختم کرنا چاہے ایسا ایسا. انتقال ہوا مرد کا فوراً اس کے مال میں سے اس کا حق کیا ہے کفن دفن جتنا خرچ ہو. دوسرا نمبر قرض, بھروں قرض چھوڑ کر گیا ہے قرض ادا کرو. تیسرا کوئی وصیت کی ہے جائز وصیت, ناجائز وصیت نہیں, جائز وصیت کی ہے تو تہائی 30% 10 بقیہ مال سارا وارث ہوتا ہے فوراً تقسیم کرو. دیکھو مجھے اتنے مجھے کب سے فکر ہے میرے والد صاحب انتقال ہو گیا یہ ہمارا گھر جو ہے درمیان کا گھر یہ ہمارا دادا کا ہے, مجھے اب تک بوجھے میں اس کو کب تقسیم کروں ہمارے بھوڑیوں کو کیا حصہ ملے مجھے اب بہت تک بوجھے مجھے لیکن کر سکتا ہے ایسے شاید جڑے ہوئے ہیں کوئی کر رہا ہے کب سے سوچ رہا ہوں میں بھائی سے میں نکالا کوئی راستہ ایسا نکالو یہ گھر جلدی بکے اور تقسیم ہو جائے. بس حق ہے بھوڑی کا, حق ہے بہنوں کا, حق ہے بھائی کا, ہمیں کوئی حق نہیں کسی کا حق کھانے کا. اللہ نے طے کر دیا ہے جائز ہے ہمارے لیے کسی کا مال استعمال کرنا. ایک چمچ معذور نہیں کھایا ایک چمچ معذور. مفتی عبد الحکیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ گزرے ہیں, حضرت مفتی روح صاحب تھے ابھی بھی ہیں گھر ان کے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ان کے حالات میں نے پڑھا کہ جس گاؤں میں رہتے تھے وہ کسی کا انتقال ہوتا فوراً جائے فوراً غسل دفن دفن جنازہ فارغ ہو گئے دفن سے فوراً محروم کے گھر آتے بیٹھ کے تعزیت کرتے کیونکہ اچھا بتاؤ کتنا مال محروم نے چھوڑا ہے ابھی میں تقسیم کر رہا ہوں. اسی وقت ایک طرح بھی جنازہ ابھی دفن ہوا ہے قبرستان سے سیدھے گھر آتے محروم کے تعزیت کے اسی وقت بیٹھ دے کیا بتاؤ محروم کا مال ابھی تقسیم کرتا ہوں ختم کروں اسے. اور کہا ایسے سینکڑوں مقدموں نے حل کر دیا بھائی گھر میں جنازے کے بعد اسی دن ایک گھنٹے پہلے کیسے لوگ گزرے ہیں. اس لیے میرے دوست بہت اہتمام سے دیکھو ہم سب کو قبر میں سونا ہے نہ مال آئے گا نہ زمین سب یہی رہ جائیں گے. ایک اتنے کا حساب اللہ کے وہاں دینا ہے اور مال کا حساب پہنچ سکتا ہے بہت سکتا ہے اور یہ مال تو کچھ بھی آسان ہے مدرسے کا مال مسجد کا مال چیریٹیوں کا مال ٹرسٹ کا مال یہ تو جہنم میں پہنچا کے چھوڑے گا. کس کس سے معافی پورا ہوگے ایک ٹرسٹ کے کتنے حق دار ہیں ہزاروں سینکڑوں اور بعض یتیم بچے بھی ہیں اس میں بعض معصوم بھی ہے اس کا مال کھانا تو اور ختم ہے جہنم کی آگ پیٹ میں کھانا ہے جہنم کی آگ احساس دیں گے اللہ کا خوف ہی نکل گیا کہ مجھے اللہ کے سامنے کھڑا بھی ہو رہا ہے جواب دے رہا ہے. لا یزال قدم آدم ایک قدم ہٹ نہیں سکے گا جب تک کہ سوال کے جواب نہ دے جائیں تمیزی ہٹ نہیں سکے. اس لیے میرے دوستوں بہت اہتمام سے اپنے معاملات کو صاف کر لو. دنیا گزر جائے گی جیسے گزر گئی آخر ہماری زندگی گئی اس دن سودا ہوگا اعمال کے ساتھ. اعمال پہلے ہی نہیں ہے اعمال پہلے ہی نہیں ہے سودا کس کا بول گیا اب اس کے وبال اس کے گناہ ہم پر آ گئے کہ جہنم حکمت جائے گا. نمازی ہے جہاں مسلم کی روایت ہے مسلم کی صحیح روایت جہنم میں پڑا ہوا ہے نمازی تھا روزے دار تھا زکات دینے والا تھا حج کرنے والا تھا مسلم کی روایت کیوں گیا ہے جہنم میں معاملات کی بدبینی
معاملات میں بیٹھ دیا تھی اس سے جاننے مل جائے. اس لیے بہت اپنے خاندان کے معاملے میں ایک ایک ہمارے حساب کو کرنے دے گا الحمد للہ. پہلے کا حساب پہلے پہلے حساب کرتے ہمارے دادی رحمۃ اللہ نے رحمۃ اللہ علیہ تب دل کے لیے پیسے دیتی مجھے یاد ہے میں چھوٹا تھا تو والد صاحب ایک روپیہ پانچ مہینے چھ مہینے واپس کر دیتے تھے آپ کا حساب ہے وہ نہ بھی کرتے بھائی کہنا حق یہ میں حساب صاحب اپنا معاملہ اپنا حساب صاف رکھو یہی ہمارے آخرت میں کام آئے گا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی تقریب بتاؤں.